بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستوں, ہمارا آج کا عنوان ہے اخلاص کسے کہتے ہیں. جنید بغدادی کہتے تھے کہ میں نے اخلاص ایک حجام سے سیکھا. ایک میرے استاد نے کہا کہ تمہارے بال بہت بڑھ گئے ہیں, اب کٹوا کے آؤ, ایسا کوئی نہیں پا سکتا. حجام کی دکان کے سامنے پہنچے تو وہ گاہک کے بال کاٹ رہا تھا. انہوں نے عرض کی, چچا اللہ کے نام پہ بال کاٹ دو گے؟ سنتے ہی حجام نے گاہک کو سائڈ میں کیا اور کہنے لگا, پیسوں کے لیے روز کاٹتا ہوں, اللہ کے لیے آج کوئی آیا ہے. اب ان کا سر چوم کے کرسی پر بٹھایا, روتے جاتے اور بال کاٹتے جاتے. حضرت جنید بغدادی نے سوچا کہ زندگی میں جب کبھی پیسے ہوئے تو ان کو ضرور کچھ دوں. عرصہ گزر گیا, یہ بڑے صوفی بزرگ بن گئے. ایک دن ملنے کے لیے گئے, واقعہ یاد دلایا اور کچھ رقم پیش کی تو حجام کہنے لگا, جنید تو اتنا بڑا صوفی ہو گیا ہے, تجھے اتنا نہیں پتا چلا کہ جو کام اللہ کے لیے کیا جاتا ہے اس کا بدلہ مخلوق سے نہیں لے.